اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. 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 دعوه کرتے ہیں عاشق ہونے کا، عاشق تو تڑپ جاتا ہے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیتے ہیں، ہم درود نہیں پڑھتے تو عاشق آگے کیا، ہم بڑی محبت سے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. جب حسن آپ سے دل درخواست کروں گا کہ ہر ایک ایک شعر پر غور کریں، کیسی شان ہمارے آتا ہے، جیسی ان کی شان آپ نے ہاتھ اٹھا کے ان کی شان کے مطابق ہاتھ اٹھا کے کہنا ہے سبحان اللہ. معراج کی شب جب اللہ نے محبوب اپنے کو بلوایا، سوچو تو صحیح سبحان اللہ ہے قسم خود قرآن